رمضان اور عید گزرنے کے بعد شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھنے کا اہتمام کریں۔ حضرت ابو ایوب انصاری سے روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان کے روزے رکھ کر شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھے، اسے عمر بھر کے روزوں کا ثواب ملتا رہتا ہے۔ گویا آپ نے سارا سال روزے رکھے۔ ایک نیکی 10 کے برابر ہوتی ہے، اور اس طرح اگر ہم دیکھیں 30 روزوں میں سے اگر ہر روزے کو 10 سے ملٹی پلائی کریں تو کتنے بن جائیں گے؟ 300۔ اور 6 روزے جو آخری ہیں 60 ہو جائیں گے۔ سال میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ تو گویا آپ سارے سال روزے سے رہے۔ تو عموماً ہم رمضان کے سارے رکھ لیتے ہیں، لیکن شوال میں پھر سستی ہو جاتی، تو آپ نے پہلے سے ہی نیت کر لینی ہے اور پلان بھی کر لینا کہ کب رکھنے، تاکہ اس ٹائم کو آپ پھر اور چیزوں سے فارغ رکھیں۔ ایک اور جگہ پر فرمایا، رمضان کے روزے 10 مہینے اور شوال کے 6 روزے 2 مہینوں کے برابر ہیں، اس طرح یہ 1 سال کے روزے ہوں گے۔ یہ روزے عید کے فوراً بعد یا وقفے کے ساتھ مسلسل یا الگ الگ دونوں طرح رکھے جا سکتے ہیں۔ قضاء روزے رمضان میں کسی بھی عذر کی بنا پر چھوڑے گئے روزوں کی قضاء جلد از جلد ادا کرے، یعنی سفر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے اگر کوئی روزہ رہ گیا تو فوراً بعد میں رکھ لیا جائے، کیونکہ رمضان کے دنوں کی گنتی پوری کرنا ضروری ہے۔ لیکن یہ روزے شوال کے نفلی روزوں کے علاوہ رکھے جائیں گے، یعنی یہ نہیں کہ آپ شوال کے اور قضاء روزے اکٹھے کر دیں۔ دو نیتیں ایک روزے میں جمع نہیں ہو سکتی۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اعلیٰ وہ جو میرے پیریڈز کی وجہ سے روزے چھٹے تھے وہ شوال میں بھی آپ کاؤنٹ کر لیں کیونکہ میں شوال میں قضاء رکھ رہی۔ نہیں، وہ 6 دن الگ ہوں گے اور یہ 6 دن الگ ہوں گے۔ پہلے فرض پورا کرنا ہے، پھر نفل رکھنا۔ اس طرح 12 دن بن جائیں گے، لیکن اس میں اپنے آپ کو مظلوم نہ سمجھے کیونکہ آپ نے 6 دن پہلے چھٹی کر لی ہے، تو حساب برابر ہی ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے، من کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ۔ اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کرے، اللہ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے، سختی کرنا نہیں چاہتا، اس لیے یہ طریقہ تمہیں بتایا جا رہا ہے تاکہ تم روزوں کی تعداد پوری کرو۔ تو گنتی پوری کرنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ پھر ہر مہینے کے 3 روزے ہیں اور ہر ہفتے کے 2 روزے، جو بھی آپ چوز کریں۔ دونوں طرح رکھنا چاہیں تو بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک سنت فالو کرتے رہے سال بھر تو بہت ہی مناسب ہوگا اور انشاءاللہ مقربین والے اعمال میں سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوموار اور جمعرات کو لوگوں کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ کے ہاں پیش کیے جائیں تو میں اس وقت روزے سے ہوں۔ اور ہر مہینے میں 3 روزے رکھنا، اس کا کیا اجر و ثواب ہے؟ وہ دل کے کینے کو دور کر دیتا ہے۔ 3 کون سے دن؟ 13، 14، 15۔ ٹھیک ہے۔